जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। मैं हूँ जुल्फ़िकार और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बजवाल डेयरी फार्म। तो जिस जगह पे खड़ा हूँ इसका तारफ़ कराना ज़रूरी समझता हूँ। ये तहसील बरवाल है, सरगोदा की तहसील बरवाल है। और जिस गांव में मैं खड़ा हूँ ये चक नंबर 9 ML 9 मेन लाइन है। और जिस फार्मर से आपको मिलवाना चाहता हूँ, बहुत ही यंग फार्मर है, तो इनका बहुत शौक है। और इनसे पूछते हैं कि इन्होंने कितने जानवरों से शुरू किया, और बाकी जो जानवर आपको दिखाएंगे वो आपके सामने हैं। तो जनाब मिलते हैं यंग फार्मर से जिनका नाम है शेर खान। तो जी अस्सलाम वालेकुम शेर जी खान, क्या हाल वालेकुम है? ठीक है। सलाम जी। तो जनाब ये शेर खान है, तो इनसे पूछते हैं कि इन्होंने कितने जानवरों से शुरू किया और इनको इस उम्र में शौक कहाँ से आया है। इनसे ये पूछते हैं। जी शेर साहब बताइए, आपने यकदम इतने जानवरों से शुरू की या एक आध से शुरू किया, कैसे जी शुरू किया काम? जी भाई जी, ये सबसे पहले हमारे पास एक जानवर था। थोड़ा देसी थोड़ा ऊंचे बोलो। स्टॉक। तो जी जी भाई जी, ये हमारे पास पहले एक गांव थी। उसके बाद ऐसा ऐसा ये काम बढ़ता हुआ। ये अब देख लें इस डेरे पर कितनी गायें खली हैं। अच्छा, यानी कि आपका मकसद है कि आपके पास सिर्फ एक गाय थी, वो यस। मुझे बता रहे थे कि देसी गाय थी। जी जी। तो देसी गाय से इन क्रॉस की जानवरों की तरफ आने का कैसे शौक पैदा हुआ आपके अंदर? बस हमने भी वीडियो देखी टिकटॉक पे, यूट्यूब पे वीडियो देखी, उधर से हमारा भी ये शौक बढ़ा। ऐसा ऐसा हमने भी ये गायें शुरू की, देसी खत्म की, और ये हमारे पास वलैती गायें हैं, आप देख लें। अच्छा, तो आपसे पूछना ये चाहता हूँ कि ये जो तजर्बा है, यस। ये इतने जानवर आपने इकट्ठे की, ये कितना अरसा लगा है? कितने साल इस पे आपको लगे हैं? ये जो तजर्बा है इसमें तकरीबन 12-13 साल हो गए हैं हमको। ऐसा ऐसा जानवर ज्यादा करते गए हैं। अभी ये देख लें आप, इस डेरे पे ये सब खड़े हुए हैं। अच्छा, यानी कि 12-13 साल से ये पहले खरीद फरोख्त करते रहते हैं? जी, बीच में खरीदो फरोख्त भी करते हैं। जो घर में रखने वाली वो इधर ही रख लेते हैं, जो अच्छा, मतलब सेल करने वाली है वो सेल कर देते हैं। ठीक है। तो जी जनाब आते हैं इस गाय की तरफ। ये इस प्रेग्नेंट है, बच्चा दिए हुए, कैसे हालत में, दूध वाली है? जी, ये दूध भी दे रही है, तो ये सुई है और इसकी वो है बच्ची। अच्छा, वो बछड़ी है इसकी। यस, और अब ये 3 माह की फिर गब्बन है। माशाल्लाह, ये 3 मंथ की गब्बन है। और इस वक्त ये दूध कितना कर रही है 3 मंथ की ये गब्बन होने के बावजूद? तकरीबन एक टाइम का तकरीबन 12-13 लीटर कर रही है दूध। माशाल्लाह यानी यस। कि ये 20+ जनाब इकबाल साहब, ये जानवर जरा गौर से दिखाएं। ये 20+ का जानवर है, बिल्कुल छोटे से वेट का है। जी ऐसे जानवर की आपको एक खसूसियात बताता हूँ कि ये छोटे फार्मर के लिए संभालना बहुत आसान होता है। क्यों कि ये इनटेक बहुत कम लेता है। इनटेक कम लेता है, खाता कम है। इसका वंडा ये ज्यादा से ज्यादा दिन का 5 किलो खाएगा। 5 किलो से भी कम खाता है। 5 किलो से खाता भी कम है और दूध भी ज्यादा देता हाँ, 5 किलो कम खाता है। तो जो चारा वगैरह वो भी कम खाता होगा। है। जी, चारा तो वगैरह भी इसका कम मकसद ये 20+ का जानवर है। तो ऐसे जानवर जनाब जो होते हैं वो बहुत आइडियल जानवर होते हैं, तो बहुत मुनाफे बख्श जानवर होते हैं। तो जनाब आगे आते हैं इस गाय की तरफ। ये जो गाय खड़ी है माशाल्लाह, खाता। जी ये जी। तो काफी देखने में जो शौकीन हजरात हैं वो पहचान सकते हैं कि इसकी नस्ल कहाँ तक है। इस वक्त इसके अंदर जो फ्रीजियन ब्लड है वो मेरे ख्याल में 75-80% के करीब है। इसके जितने पॉइंट्स हैं जनाब आप देखें तो गौर से देखें, ये फ्रीजियन गाय की तरफ बिल्कुल जा चुकी है। तो इससे आगे आने वाली जो नेक्स्ट इसकी नस्ल होगी वो बिल्कुल प्योरिटी के करीब होगी। तो ये हमारे पास गाय तकरीबन हमारे घर की एक गाय थी, ये उसकी है। लेकिन वो हमने गाय बेच दी है और ये हमने रखी है थोड़ा क्योंकि नजदीक से, आवाज नहीं आनी थी। वो गाय थी बहुत अच्छी, इसलिए ये हमने उसकी गाय रख ली है। और इसके नीचे तकरीबन है एक टाइम का 10-12 लीटर दूध है। अब अच्छा, ये भी एक टाइम का 10-12 लीटर जी दे जी रही इतना है। करती है। यानी कि ये भी आप जनाब गौर से दिखाएं कि ये भी 20+ लीटर का जानवर है। तो इसकी इंशाल्लाह आने वाली जो नस्ल है ना वो बिल्कुल प्योरिटी के करीब होगी। और अच्छा ये अच्छा अच्छा रखने समझ। के लिए बहुत आसान है। अच्छा जिनका ये शौक शुरू से स्टार्ट होता है उनके लिए ये रखने में बहुत आसानी होती है, क्योंकि इनको ज्यादा वंडा या ज्यादा ये पट्टे डालने में दिक्कत नहीं होती। इसलिए जो छोटे जी खुराक कम खाती है और वैसे इसको क्योंकि इसको जरा गौर से दिखाएं, क्योंकि ये बिल्कुल छोटे से स्मॉल स्ट्रेचर का जानवर है। स्मॉल स्ट्रेचर का जानवर है ये। इसकी चारा भी कम खाएगा, तो वंडा भी कम खाएगा, लेकिन 20+ बर्ड आराम से दे जाएगा।
تو یہ چھوٹے فارمر کے لیے ان کے اندر یہی خصوصیات ہوتی ہیں کہ کم کھاتا ہے، خرچہ کم ان پہ ہوتا ہے، تو جو نفع ہوتا ہے وہ فارمر کو یہ زیادہ دیتی ہیں. جناب یہ دکھائیں، یہ آگے والی گاہ پہ چلیں. یہ جناب ایک کراس کا جانور ہے، اس میں زیادہ بلڈ جو ہے وہ ساہیوال ہماری جو اپنی پاکستانی بریڈ ہے اس کا ہے. تو جناب ان سے پوچھتے ہیں شیر خان صاحب سے کہ اس کے اندر جو دودھ دے رہی ہے یہ کون سے سوئے میں ہے اور کتنا دودھ کری. جناب شیر خان یہ اس نے کتنا ابھی پریگنٹ ہے، کتنا پیٹ ہے؟ تو جناب شیر صاحب مجھے یہ بتائیں، یہ جو جانور ہے یہ ابھی پریگنٹ ہے؟ جی یہ اس کو 3-4 منتھ ہو گئے یہ پریگنٹ ہے، اور اس کے جو اس سوئے والا بچہ تو ہم نے سیل کر دیا ہے. اور اس کے بعد شیر صاحب یہ بتائیں کہ یہ ابھی کتنے پیٹ پریگنٹ ہے، اس نے جو بچہ دینا ہے یعنی کتنا اس نے اس کو تقریباً 5 منتھ ہو گئے اور 4 منتھ کے بعد اس نے بچہ دینا ہے. اور ابھی یہ ہمیں ملتی بھی ہے، ہم دودھ بھی اس سے نکالتے ہیں تقریباً. شیر صاحب میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ یہ کتنا سوئے اس نے بچہ دینا ہے؟ اس کو سوئے جو ہے وہ تقریباً اس سے آگے جو سوئے گا وہ چوتھ ہوگا، اور اس جو پہلے 3 دے چکے ہیں. ٹھیک ہے، بہت انٹرسٹنگ. تو ماشاءاللہ ابھی یہ اس کا دکھائیں نا، یہ اسٹرکچر ایسے لگتا ہے جیسے کہ یہ دوسرے سوئے کا جانور ہے. یعنی کہ اندر یہ خصوصیات ہوتی ہے، یعنی کہ ہڈ ہوتے ہیں یہ مضبوط ہوتے ہیں، یعنی کہ عمر چور ہوتی ہیں. لیکن شیر صاحب یہ دودھ کتنے دیتے ہیں یہ سوئے میں؟ یہ دودھ جس وقت شروع میں سوئی تھی اس وقت اس کے نیچے تقریباً 8-9 لیٹر تھا ایک ٹائم کا. اب یہ پریگنٹ ہے، تقریباً 4-5 منتھ ہو گئے، اب اس کے نیچے تقریباً 3-4-5 اتنا ہوگا، اس سے زیادہ نہیں. زبردست. آپ ابھی سن رہے ہیں جناب، یہ کہہ رہے کہ یہ جب فریش ہوتی ہے تو 8 لیٹر یہ دودھ کرتی ہے، لیکن ان کے اندر خامی یہ ہوتی ہے جو کراس کے جانور ہوتے ہیں نا، یہ 3 مہینے گزرنے کے بعد 8 سے یکدم 3 لیٹر پہ آ جاتے ہیں. تو ان کے اندر پھر یہ ان کے ساتھ کھڑی ہے چارہ بنڈا، یہ ان کے ساتھ تقریباً برابر ہی کھا رہی ہے. اس میں یہ خاصیت ہے کہ وہ دوسری سے تقریباً کچھ بڑی ہیں، یہ بہت کم ہے، اور یہ جس کا شوق شروع سے سٹارٹ ہوتا ہے اس کو یہ رکھنے میں بہت آسانی ہوتی ہے. یہ اس سے بھی کم ہے، گرمی نہیں کرتی اور دودھ زیادہ دیتی ہے، رکھنے میں آسانی ہوتی ہے. اچھا، اور مجھے آگے سامنے 2 ایفر نظر آ رہی ہیں، ان کے بارے میں بتائیے. یہ جو ہے یہ بھی ساہیوال کراس میں ہے، گھر کی بریڈ ہے یا خرید ہے؟ یہ گھر کی بریڈ ہے، جو ابھی فرسٹ سے پہ یہ گائے دیکھی ہے اسی کی بچی ہے. نہیں ہے، اس سے جو پہلے سوئے تھا اس کی تھی. اچھا جی، یعنی کہ یہ بھی اس کے جو ہے ساہیوال، اس کو دکھائیں جناب. یہ بھی آپ اس کا پوائنٹ دیکھ سکتے ہیں، اس کی نیچے ویل دیکھ لیں جس کو دھونی بولتے ہیں، کافی ہے. اس کی جو آگے نیچے سامنے جالر ہے وہ دیکھ لیں، دم اس کی دیکھ لیں لمبی ہے، کان بڑے ہیں، یعنی یہ بھی کراس کا، لیکن اس سے یہ بہت اچھا جانور بنے گا. مطلب قد میں بہت زیادہ اس سے زیادہ بنے گا، کیونکہ وہ جو اس کی بہت کم ہے کیپیسٹی ہے نا دودھ دینے والی، اس سے کافی بہتر ہوگی، کیونکہ آگے سمن جو ہے اس سے اس کو اچھا لگا ہے. یہ جناب آگے دکھائیں، اس کے ساتھ جو کھڑی ہے اس کو جناب آپ غور سے دیکھیں، یہ بالکل مکمل پیوٹی کے نزدیک جا چکی ہے. یہ بھی انہی میں سے کراس بھی لگا کے بولنے نہیں، یہ جو گاں تھی وہ ہمارے پاس گاں تھی، تقریباً وہ ہم نے اسی سال سیل کی ہے، وہ تقریباً 5 لاکھ کی سیل کی ہے، اور یہ اس کی ہے، اور یہ ہم نے رکھی ہوئی گھر پہ کیونکہ یہ ایک نسل اچھی ہے. جو آپ لوگوں نے سیل کی ہے 5 لاکھ کی، وہ ریڈ کلر میں تھی، زیادہ بلڈ اس کے اندر. اچھا، یعنی اس کے اندر 3 بلڈ ڈونیٹ کر رہے ہیں، جرسی بھی ہے، فریزین بھی ہے، اور جو ہمارا تھوڑا لوکل بلڈ، لوکل تو خیر اس میں نہیں کہتے ہیں، یہ بالکل پیورٹی کے نزدیک جا رہا ہے. کیونکہ آپ مجھے بتا رہے تھے کہ اس کو ابھی سمر رکھوا دی ہے. جی رکھوا دی ہے، تقریباً 1-2 دن ہو گئے ہیں. اچھا، اس کی عمر کتنی ہے؟ اس کی عمر تقریباً ہوگی 18-19 منتھ ہوگی. اچھا، تو دوستو جناب آپ لوگوں کو ہمارا کام کیا ہے، یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کو اویئرنیس دینا کہ جناب یہ چھوٹی سی عمر کے ہیں. تو ان کا جناب پہلے ان کے والد صاحب انہوں نے 1-2 گائے رکھی ہوئی تھی، ان کو دیکھ کے شوق بڑھتا گیا. تو جو بھائی کام شروع کرنا چاہتے ہیں لیکن پریشان ہوتے ہیں تو کام کیسے شروع کریں، تو ان کے لیے یہ ویڈیو بنانا ضروری تھی. تو آپ لوگوں کو اس کے اندر کافی معلومات ملیں گی. تو آپ جناب دیکھ رہے ہیں کہ یہ تقریباً جتنے جانور کھڑے ہیں، یہ 2 ایسر بڑی ٹاپ کی کھڑی ہیں، 3 گائے آپ کو دکھائی ہیں، یہ سب ایسڈ ہمارا کھڑا ہے، بچے آپ دیکھ رہے ہیں. لیکن جو آپ اس ڈیرے پر یہ سب جانور دیکھ رہے ہیں یہ سب ہمارے گھر کے ہیں، ان میں ایک بھی وہ نہیں ہے جو ہم نے مول لیا ہو. یہ مطلب خرید آپ کی نہیں ہے، یہ گھر کی آپ کی تیار کرنا ہے. ہمارے پاس پہلے ایک جانور تھا، گائے تھی،
یہ اس میں سے بڑھتی ہوئی آج یہ آپ کے سامنے آپ جی سب دیکھ سکتے ہیں. تو جناب آپ لوگوں کو بتانا یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس ایک دیسی جانور تھا، اس کے کو اچھے سمن سے کراس کروایا، اس سے جو آگے نسل آئی وہ جناب دیکھیں وہ اس گائے سے میرے خیال میں یہ تھرڈ لیکٹیشن کا جانور ہے جو صحیح والا آپ کو لوگوں کو دکھایا ہے. تو اس سے آگے پھر انہوں نے اچھے سمن کی طرف گئے. آج ماشاءاللہ ان کے پاس بالکل پیورٹی کے نزدیک گائے پہنچ چکی ہیں. تو آپ لوگوں تک اویئرنیس پہنچانا مقصد اس ویڈیو کی یہ تھا، آپ لوگوں تک اویئرنیس پہنچانا. تو اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور مناسب سمجھیں تو شیئر بھی کر دیجیے. تو جناب آج تک اتنا ہی، تو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. تو اللہ حافظ.